میاں شہباز شریف کے ویژن کے مطابق اگر ہم اپنے بچوں کو تعلیم دینا شروع کریں تو 2047 میں ہمارے پرائمری تک بچے جو ہے وہ سارے پرائمری پڑھیں گے لیکن بلوچستان کے اندر تو پھر پوری 300 صدی گزر جائے گی بچے جو ہیں وہ پرائمری نہیں پڑھ سکیں گے عزیز طالبات آپ خوش قسمت ہیں کہ آپ اس جگہ پہ بیٹھی ہیں آج میرا منہ خطرے میں ہے مجھے بلوچستان کے ایم این اے ملتے ہیں کہتے ہیں کوئی وہاں پہ حکومت نہیں کل انہوں نے ایک ایس پی کو مار دیا کوئی حکومت نہیں ان کا وزیر اعلیٰ جہاں پہ اسلام آباد میں رہتا ہے ڈرتا جاتا نہیں بلوچستان میں آج یہ اللہ پاک کا فضل ہے کہ اللہ پاک نے آپ کو مسائل بھی دیے ہیں مسائل بدستور ہیں لیکن ان مسائل کو اگر حل نہیں کریں گے تو کون حل کرے گا یہ مسائل ہم نے حل کرنے ہیں میں نے صرف اس لیے آپ کی خدمت میں یہ سارا جائزہ تھوڑا سا پیش کیا کہ میری یہ بیٹیاں گریجویشن کر دیں گی مستقبل کے پاس ہے ہمارے مستقبل جو ہے وہ آپ بیٹھے ہیں اس ملک کی بات دور آپ کے ہاتھوں میں ہے اگر ہم نے اپنی نسلوں کو تربیت دے دی اپنی نسلوں کو صحیح تربیت دے دی تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ میرے ملک کے اندر اتنا ٹیلنٹ موجود ہے کیا دنیا میں دیکھیں کہ اگر انفارمیشن ٹیکنالوجی ہے تو پھر انفارمیشن ٹیکنالوجی میں میری وہ بیٹی عرفہ کریم جو ہے اس کا نام پوری دنیا میں روشن ہوتا ہے میری قوم کے اندر ٹیلنٹ ہے یہ قائد اعظم کا ملک ہے یہ علامہ اقبال نے تخلیق کیا تھا میں صرف ایک منٹ اور دوں گا یاد رکھیں کہ ملکوں کے دفاع جو ہیں وہ جغرافیائی حدوں کو سنبھال کے کیے جاتے ہیں اور جغرافیائی حدیں جو ہیں سرحدیں جو ہیں وہ فوج جو ہے وہ سنبھالا کرتی ہے لیکن نظریاتی سرحدوں کو صرف نظام تعلیم بچا سکتا ہے کوئی چیز نظام تعلیم نہیں بچا سکتا ہے اس ملک کو اگر آپ نے بچانا ہے آج وہ آوازیں گونج رہی ہیں جو لوگ قائد اعظم کے خلاف بھی باتیں کرتے ہیں علامہ اقبال کے خلاف بھی باتیں کرتے ہیں نظریہ پاکستان کے خلاف بھی باتیں کرتے ہیں اور میرے مستقبل کے شہینوں اگر آپ نے اس موقع کی نفاست کو سنبھالا نہ تو پھر آنے والی نسلیں بھی ہمیں معاف نہیں کریں گی پھر پاکستان کا مستقبل خطرے میں ہے پھر کوئی چیز ہمیں نہیں سنبھال کے دے سکے گی آج اتنی ضرورت ہے تعلیم پہ اس لیے تعلیم پہ توجہ دیا میرے میاں شہباز شریف نے یہ لیپ ٹاپ یہ وظیفے یہ میری بیٹیوں کے لیے اسکالرشپ یہ کس لیے ہیں ہم سمجھتے ہیں کہ اگر آپ ہم نے اپنے پورے خزانے کو آپ کی خدمت میں نچھاور کر کے اگر ہم صحیح نتائج حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے تو ہم سمجھتے ہیں کہ اس ملک کی ہم نے بہت بڑی خدمت کی میں آپ کے پھر درج کروں گا اس کو معمولی نہ سمجھیں حقیقتاً یہ ملک خطرے میں ہے اگر اس کے تعلیمی نظام نے اس کو نہ سنبھالا تعلیمی نظام جیسا تھا آپ نے دیکھا کہ جب نہ آئے